अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं चैनल ब्लैक रोज़। व्यूवर्स, इस चैनल के तवस्सुत से हम आपको बताएंगे कि किस तरह भारतीय खुफिया एजेंसियों ने साबिक़ भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी के साम्राज्य या इक़्तिदार को दवाम बख्शने के लिए 1984 में ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया और भारतीय पंजाब के सिखों के खून की होली खेली जाए। व्यूवर्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सकें। व्यूवर्स, अपनी फ़ीडबैक से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारी आज की एपिसोड ऑपरेशन ब्लू स्टार। ये जून 1984 से कुछ हफ्ते पहले की बात है, जब मिसेस इंदिरा गांधी के वज़ीर आज़म हाउस में इंदिरा गांधी के इक़्तिदार को दवाम बख्शने के लिए और पंजाब की बिगड़ती हुई सूरत हाल को कांग्रेस के हक़ में इस्तेमाल करने के लिए एक खुफिया मीटिंग हुई और इसमें एक नई इंटेलिजेंस एजेंसी को बुनियाद दी गई। ये एक सुपर इंटेलिजेंस है। भारतीय हुकूमत की खुफिया फ़ाइलों में इसको थर्ड एजेंसी का कोड नाम दिया गया है। इस एजेंसी का नस्बुल ऐन था कि भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी की मुकम्मल वफ़ादारी हो, इसके लिए भारतीय आइन ही की धज्जियाँ क्यों न बखेरनी पड़ें। इसी एजेंसी के ज़राए लामहदूद और इसका कृता धर्ता रॉ का सबका डायरेक्टर जनरल R.N. काओ था। थर्ड एजेंसी का ऑपरेशनल एरिया पंजाब, मकबूजा कश्मीर, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, राजस्थान और श्रीलंका के अलावा हर वो मुल्क था जहां सिख आबाद थे। मशरकी पंजाब में जब सिखों की शोरश में इजाफ़ा हुआ और संत जनरल सिंह भिंडरांवाला और इसके साथियों ने भारतीय पुलिस और पैरामिलिट्री फोर्सेस को तिगनी का नाच नचाना शुरू किया, तो नेहरू की बेटी और भारत की काली माता मिसेस इंदिरा गांधी को फ़ौरन ये ख्याल आया कि क्यों ना पंजाब की इस बिगड़ती हुई सूरत हाल को अपने हक़ में इस्तेमाल किया जाए। जब उसने ये तजवीज़ अपने सिक्योरिटी एडवाइज़र और रॉ के डायरेक्टर R.N. काओ के सामने रखी, तो उसके शैतानी जहन ने फ़ौरन एक मंसूबा तैयार करके मिसेस इंदिरा गांधी के टेबल पर रख दिया। इस मंसूबे की तफसीलात का इल्म शायद दुनिया को कभी ना हो पाता और ये कहानी मिसेस इंदिरा गांधी की मौत के साथ ही दफन हो जाती अगर इस एजेंसी के एक बागी ऑफिसर का राब्ता भारत के सफ़े अव्वल के अंग्रेज़ी अखबार हफ्त रोज़ा सूर्या से न होता। इस ऑफिसर ने, जो बाद की इतलात के मुताबिक पुरअसरार हालत में मारा गया, सूर्या के रिपोर्टर को सितंबर 1984 में थर्ड एजेंसी की घिनौनी वारदातों से आगाह किया और पहली मर्तबा दुनिया के इल्म में ये बात आई कि हिंदू साम्राज्य अपनी हवस इक़्तिदार में कहाँ तक जा सकता है और इंसानियत की सतह से कितना नीचे गिर सकता है। R.N. काओ ने मिसेस इंदिरा गांधी के सामने रॉ और IB के उन खसूसी अफसरान की, जो एक तरह से भारतीय वज़ीर आज़म के ज़ाती ग़ुलामों की हैसियत रखते थे, फ़हरिस्त पेश की और बताया कि इस शैतानी टोले की मदद से एक खसूसी इंटेलिजेंस नेटवर्क तैयार किया जाए जो अपने अमाल के लिए सिर्फ़ भारतीय वज़ीर आज़म को ही जवाबदेह होगा और जिसके अहकामात पर भारत की दीगर इंटेलिजेंस एजेंसियों को आँखें बंद करके अमल पैरा होना होगा। इस इंटेलिजेंस यूनिट को थर्ड एजेंसी का कोड नाम दिया गया। इसके मकसद में ऐसे जायज़ और नाजायज़ इक़दामात थे जिनकी मदद से मिसेस इंदिरा गांधी की बादशाहत हमेशा के लिए कायम रखी जा सकती थी। थर्ड एजेंसी के अफसरान को लामहदूद इख्तियारात और सरमाया फराहम किया गया और उसके खुफिया दफातर का जाल भारत और दीगर ममालिक में फैला दिया गया। चूँकि R.N. काओ सिक्योरिटी एडवाइज़र भी खुद ही था, इसलिए आइनी और कानूनी तौर पर भी इंटेलिजेंस मामलात के लिए वही हुकूमत और वज़ीर आज़म को जवाबदेह था। यूँ तो इस एजेंसी ने बहुत से कारहाय नुमायाँ अंजाम दिए हैं, लेकिन पंजाब में उनका रोल ख़ुसूसी अहमियत का हामिल था। थर्ड एजेंसी वालों को सबसे पहले ये मिशन सौंपा गया कि वो पंजाब में सरगर्म अमल सिख दहशतगर्दों की हर मुमकिन मुआवनत करें, खुसूसन सिखों के खाते में खुद भी हिंदुओं के कत्ल की वारदातें डालते रहें। थर्ड एजेंसी के होनहार अफसरान ने सबसे पहले पेशावर हिंदू बदमाशों की खिदमात हासिल की और इन्हें जेलों से फ़रार कराकर पंजाब में अपने ही भाई बंधुओं के कत्लेआम पर मामूर कर दिया गया।
اس کے ساتھ ہی ایجنسی نے دربار صاحب میں موجود سکھ حریت پسندوں کو اسلحے کی سپلائی بھی شروع کر دی۔ تھرڈ ایجنسی نے پس پردہ رہ کر صرف پنجاب میں 47 ریلوے اسٹیشنوں کو نذر آتش کروایا اور اس کے تربیت یافتہ ایجنٹ سکھوں کے احتجاجی جلوسوں میں سکھوں کے بیس میں داخل ہو جاتے اور موقع ملتے ہی ایسی فضا پیدا کر دیتے کہ پولیس اور سکھوں کے درمیان ٹھن جاتی اور دونوں ایک طرف سے فائرنگ شروع کر دیتے۔ اس طرح ان کا اصل مقصد یہ تھا کہ پنجاب میں فضا اتنی مخدوش کر دی جائے کہ یہاں مرکزی حکومت کو فوج داخل کرنے اور صوبائی حکومت کو ختم کرنے کا جواز مل سکے۔ اس مشن میں جو افسران خصوصی خدمات انجام دے رہے تھے انہیں صورتحال کو اس نہج تک پہنچانے میں ان کی پیشہ ورانہ خدمات کے اعتراف میں پولیس میڈلز، نقد انعامات اور تعریفی اسناد سے ہی نہیں نوازا گیا بلکہ ان میں سے بیشتر کا بطور انعام تبادلہ غیر ممالک میں بھی کر دیا گیا۔ سکھوں کے مقدس ترین مقام دربار صاحب میں اکال تخت کو مسمار کر دیا گیا۔ شرپسندوں پر قابو پانے کی آڑ میں سکھوں کی تاریخ کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی اور توپخانے اور ٹینک کی مدد سے ان کی تاریخی اور مذہبی نوعیت کی عمارات کو تباہ اور دستاویزات کو راکھ کے ڈھیر میں تبدیل کر دیا گیا۔ سارے پنجاب میں سکھوں کے اہم ترین گردواروں کے تقدس کو بھارتی فوج نے اپنے بوٹوں سے پامال کر دیا۔ ایک اندازے کے مطابق ان گردواروں کی تعداد 172 تھی۔ پھر وہ دور بھی آیا جب اکال تخت کی مرمت کر دی گئی، بگوڑے سکھ فوجیوں کو خصوصی عدالتوں سے سزائیں سنائی جانے لگیں۔ اس راز پر پردہ ہی پڑا رہتا اگر را کے باغی افسران کا ایک گروپ سوریا سے رابطہ نہ کرتا۔ ان افسران اور انٹیلیجنس کے خصوصی ذرائع کے انکشافات نے دنیا کو چونکا دیا کہ سنت جرنیل سنگھ بھنڈرانوالا کے عروج سے دربار صاحب پر بھارتی حملے کا سارا ڈرامہ پہلے ہی سے تیار کرتا تھا اور اس کے کرداروں کو بالکل لا علم رکھ کر یہ سارا کھیل اپنے انجام کو پہنچا دیا گیا۔ اس گھنونے کھیل کو لکھا RN کاؤ نے تھا اور کانگریس کی حکومت نے اس کو سٹیج کر دیا۔ بھارتی وزیر اعظم مسز اندرا گاندھی نے اپنی نگرانی میں اپنی مرضی کے مطابق اپنے لیے پہلے سے متعین کردہ اہداف کے حصول تک یہ ڈرامہ رچائے رکھا۔ ذرائع کے مطابق یہ سارا آپریشن بڑی چالاکی اور سوجھ بوجھ سے را اور IB کے افسران کو بالکل لا علم رکھ کر لیکن ان کی مدد سے ہی مکمل کیا گیا۔ استعمال ہونے والے انٹیلیجنس افسران کو یہ علم ہی نہ ہو سکا کہ ان کے ساتھ کیا ہوتا رہا۔ افسران کے مطابق مسز اندرا گاندھی کے اس شیطانی ٹولے نے اپنی منمانیوں کے لیے را اور IB کو بطور ڈھال استعمال کیا۔ ان کے لیے آج تک ایک گمنام اور نادشندہ جاسوسی تنظیم نے انہیں گدھوں کی طرح استعمال کیا اور ایک ایک کر کے فلم کے سارے مناظر کامیابی سے فلما لیے۔ اسی سپر انٹیلیجنس ایجنسی نے جس کا کوڈ نام تھرڈ ایجنسی تھا، پنجاب کا سارا آپریشن پلان تیار کیا اور اس پر عمل کروا لیا۔ تھرڈ ایجنسی کے 3 اہم مقاصد تھے۔ پہلا مقصد وہ ہندو ووٹر جو کانگریس کی پالیسیوں سے نالاں ہو کر نہرو خاندان سے بدگمانی کا اظہار کرنے لگا تھا، دوبارہ کانگریس کی جولی میں آن گرا۔ اس کے لیے ضروری تھا کہ سکھوں کے ہاتھوں ہندوؤں کا ناطقہ بند کروا کر ان کے مذہبی جذبات کو اپنے حق میں کامیابی سے استعمال کیا جائے۔ دوسرا مقصد اپوزیشن کی کشتی کو اس طرح ہوا کے مخالف رخ پر ڈال دیا جائے کہ وہ مرکزی حکومت پر الزام تراشیاں کرنے اور اسے پنجاب کی بگڑتی ہوئی حالت کا ذمہ دار گرداننے کی بجائے خود مرکزی حکومت کے سامنے گڑ گڑا کر التجا کرے کہ وہ پنجاب میں سکھوں کی دہشت گردی کو کنٹرول کرنے کے لیے فوج روانہ کرے۔ اس طرح دربار صاحب پر حملے کا جواز اپوزیشن کی طرف سے حکومت کو فراہم کروایا جائے۔ تیسرا مقصد IB کے نااہل افسران اور را کی شیخیاں بگاڑنے والی اور کام کم کرنے والی قیادت کو لگام ڈالنے کے لیے تھرڈ ایجنسی کے ذریعے کارہائے نمایاں انجام دیے جائیں تاکہ دونوں انٹیلیجنس ایجنسیاں نفسیاتی طور پر تھرڈ ایجنسی کے مقابلے میں خود کو کم تر خیال کرتے ہوئے اپنی استعداد کار کو بڑھائیں۔
سینئر انٹیلیجنس افسران جنہوں نے اس گھناؤنی سازش کا پردہ چاک کیا 3 ایسے جواز فراہم کرتے ہیں جن کی بنا پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ پنجاب کا سارا آپریشن مرکزی حکومت اور اس کے انٹیلیجنس نیٹ ورک کا تیار کردہ تھا۔ نمبر 1، تمام انٹیلیجنس افسران جن کا تعلق را اور بھارت کی دوسری سیکیورٹی ایجنسیوں سے تھا، انہیں پنجاب میں سکھوں کے جماعت اکالی دل کے ایجیٹیشن کے شروع ہوتے ہی مختلف حیلوں بہانوں سے پنجاب، راجستھان اور جموں کشمیر سیکٹر سے تبدیل کر دیا گیا۔ کچھ کو پولیس میں واپس جانا پڑا، کچھ دوسرے صوبوں کو سدھار گئے اور کچھ ایسے خوش نصیب بھی تھے جنہیں غیر ممالک میں بھارتی مشنوں میں تعینات کر دیا گیا، یعنی اپنی مرضی کا انٹیلیجنس نیٹ ورک نئے سرے سے قائم کر دیا گیا۔ نمبر 2، دربار صاحب سے جو اسلحہ برآمد ہوا اس میں زیادہ تعداد ایسے اسلحے کی تھی جو راجستھان کی سرحد سے سمگل کر کے یہاں لایا گیا اور اس سمگلنگ کی نگرانی را خود کر رہی تھی۔ نمبر 3، ایس کے ترپاٹھی جو را کی طرف سے وسط 1982 سے 3 مئی 1984 تک امرتسر کا انچارج رہا، اس کی طرف سے مرکزی حکومت کو ایک کوڈ ٹیلی گراف روانہ کیا گیا۔